बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा। और रात के बड़ी अनहोनी हो गई सर। इस अनहोनी की वजह क्या बनी है तो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा कि सोहेल आफरीदी को, जिनको कल सिक्योरिटी थ्रेट कहा जा रहा था और कराची में किसी किस्म के जलसे की उनको इजाजत नहीं थी, जिनकी बिना पर जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है उनमें उधर उनकी मीटिंग को भी मंसूख कर दिया गया था, अचानक से सबका सब हरा हो गया। सोहेल आफरीदी साहब को रात गए जलसा करने की इजाजत भी मिल गई, और किस बिना पे इजाजत मिली, क्या चीज थी, उसको क्या इसको सीबीएम कहेंगे या क्या कहेंगे, वो तो खैर आगे चल के बताता हूँ। सोहेल आफरीदी जहरी बात है आज फिर कराची जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले जरा ये जो दूसरा चैप्टर है, हर इंसान को अपनी अपनी ड्यूटी दी हुई गई है। महमूद खान अचकजई और पोजीशन इत्तेहाद की ड्यूटी है कि जनाब आपने लाहौर आना है जी, इसको स्ट्रीट मूवमेंट को जरा थोड़ा दोबारा से उजागर करके अवाम की जरा थोड़ी सी पल्सेस को जरा ऊपर उठा के चलना आपने। मुज़ाकरात की अपनी जगह पे अगर कहीं मूड छूट कोई वैसा वैसा कोई मुज़ाकरात का बना तो भाई हम आपसे मुज़ाकरात भी कर लेंगे। यहाँ ये चीज़ तो स्ट्रीम मूवमेंट तो अलग से ना, रात को वो जैसे तैसे जिस तरह शुरू हुआ, दीना से, जेहलम से, वजीराबाद से, गुजरात से, गुजरांवाला से, मुरीद के से, कामों के से, और यहाँ तक के दाता साहब के दरवाजे गेट तक हर तरफ कंटेनर लगा के बंद कर दिए कि हाजिरी देगी। कैसे तैसे ना महमूद खान अचकजई, राजा नासिर अब्बास साहब ना ज़मान पार्क पहुंचे जी। और यहाँ हालत थी, जो काबी रिपोर्टर रिपोर्ट करते हैं कि 2 मरतबा ज़मान पार्क पहुंचने से उनको रोकने की कोशिश की गई। एक मरतबा उन्हें दाखिली दरवाजे पर रोका गया, अच्छी खासी धक्कम पेल जो फुटेज से नजर आ रही थी। दूसरी मरतबा दरवाजा बंद करके महमूद खान अचकजई को रास्ता मसूद किया गया। पता है वो जगह है ना सर, वो जैसे कहते हैं तहरीक का वो जगह है, वो ज़मान पार्क, जहां इन्होंने बैठ के बात करनी थी, जिसके गेट के बाहर बात करनी थी। महमूद खान जी, राजा नासिर अब्बास फिर वहां पहुंचे जी। भरपूर तरीके से उनको लाहौरियों ने उनका इस्तकबाल किया, साथ दिया। पुलिस की रुकावटों को तोड़ा गया और कदम रखे अंदर पहुंच कर जी, और दरवाजे तक पहुंचे। फिर अवाम का अजीम शान हजूम था, शदीद दबाव था। जो ज़ुबान पाक के बाद जो नारे लगे वो तो अपनी जगह पर थे। लोगों को ऐसा लगा था जैसे वाकई एक शेर, बूढ़ा शेर ही सही, लेकिन उसको इमरान खान साहब ने जिम्मेदारी दी और वो बंदा जैसे तैसे यहाँ पहुंच गया जी। बहरहाल क्या जुमला बोला मुस्तफा नवाज खोकर साहब ने कि नून लीग में कोई खुदा खौफी है। कहते हैं, जो कुछ भी ये कर तो मरियम नवाज साहब रही है ना, कोई अक्ल है यार। मुझे नहीं पता किसने इनको अक्ल दी है कि इनकी गाड़ियों के शीशे तोड़ दो अपोजिशन के, निकाह-पोश लाओ डंडा बरदारों से, वो तोड़ दो, शीशे तोड़ दो, इनके बच्चों को अगवा कर लो, चाहे राजा नासिर अब्बास हो, चाहे महमूद खान अचकजई साहब हो, उनके बच्चों को उठा लो। यार कोई तरीकाकार है, कोई तरीकाकार है ये किसी तौर पे भी किसको कबूल हो सकता है? तो कहते हैं मतलब कि नून लीग में कोई खुदा खौफी है, कवालों पे ये पर्चे देने के नकदा कोका उन्होंने गा लिया जी। शादियों पर धावे हैं जी कि उधर क्यों इमरान खान साहब का नारा लग गया जी। अब एक रेड के नतीजे में एक शहरी की हलाकत हुई है, उसके सुना बच्चे के ऊपर पिस्तौल रख दी थी पुलिस वालों ने। वो हार्ट फेल हो गया बेचारा, रक्षा चलाता था, 4 इसकी बेटियां थी, बच्चियों पर पिस्तौल था ना। क्या बता रहे हैं कि इस मुल्क को कैसी नफरतों को जन्म दे रहे हैं? क्या आपने सारी जिंदगी इधर ही रहना है? तो ये एक माहौल है यार, मैंने तो कभी सुना भी नहीं था कि ये सब होता है। लेकिन इस वक्त मैं और आप ये देख रहे हैं, मैं और आप इस वक्त ये देख रहे हैं, क्योंकि कारकर्दगी कुछ नहीं है। इस खौफ की फिजा से ना लोगों को दबाने और खामोश करने की कोशिश, कारकर्दगी कुछ नहीं है। मोहम्मद मालिक साहब ऐसे नहीं रात को बता रहे, उन्हें क्या आज अब सबकी तनख्वाहें 2015 के लेवल पर आ गई हैं। आज आम आदमी को 5 साल पहले से ज्यादा मेहनत की जरूरत है। मईशत पर बहुत संजीदा मसाइल बने हुए हैं। बड़ों की मीटिंग पे मीटिंग हो रही है, हुकूमत को बता दिया गया है कि आपके पास 5-6 महीने का वक्त है, सिर्फ 5-6 महीने का वक्त। अगर आपने तब्दीलियां ना की तो बहुत कुछ तब्दील हो सकता है। किसी खाम ख्याली में ना रहिएगा, एक पेज और फलानी चीजें। जब बंदा बहुत ही मक्खन लगा रहा हो, ओवर ड्यू कर रहा हो, तो पता भी चल रहा होता है कि यार मैंने इतने इतने तो मैंने करामात नहीं की जितने बंदा मुझे मक्खन लगा रहा है। मैं वजीर आजम साहब की बात कर रहा हूँ, मैं प्राइम मिनिस्टर सीएम की बात कर रहा हूँ, मैं पाकिस्तान के टॉप के वुजराज की बात कर रहा हूँ। और अगले को नहीं पता कि मुझे अनड्यू मक्खन लगा रहे हैं, अगले को भी बहुत अच्छे से पता है। मैं कहा 5-6 महीने हैं। खैर आगे बढ़ते महमूद खान अचकजई साहब पहुंचे, फिर पहुंच के उन्होंने खिताब किया। उन्होंने कहा लाहौर किसी के खिलाफ गलत जुबान इस्तेमाल करने नहीं आए, लाहौर हमारा शहर और ये पाकिस्तान का दिल है, इसलिए आए हम। तो सुन लो, अगर 8 फरवरी को मुल्क बंद कर दिया, सड़कों पर अवामी राज लगाने में आप लोग कामयाब हो गए, तो फिर इमरान खान जेल से बाहर आ जाएंगे। जितनी मर्जी रुकावटें पुलिस ने खड़ी की हों, सब कुछ किया हो, देखो हम लोग यहां तक पहुंच गए हैं। अखवंजादा ने टिटान ने कहा, तो भाई अखवंजादा हुसैन ने कहा हमें तो नमाज तक पढ़नी नहीं दी, पंजाब हुकूमत ने अपना असल चेहरा तक दिखा दिया। तो बहरहाल उन्होंने कहा ये तमाम चीजों के साथ ना हम इधर पहुंच गए। और इस पुलिस से मैं सिर्फ ये कहता हूं
محمود خان اچکزئی کہتے ہیں کہ وہ احکامات مانو جو آئین و قانون کے مطابق ہیں. آپ ملک کی پولیس ہو، کسی فرد واحد کی پولیس نہیں ہو. 8 فروری کو پہیا جام اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کی کال دے دی گئی ہے. اگر آپ 8 فروری کو ملک بند کر دیتے ہیں، سڑکوں پر عوامی راج لگا دیتے ہیں، تو ہر صورت عمران خان باہر ہوگا. لہٰذا وقت آ گیا کہ عملی طور پر باہر نکلے، صرف باتیں نہ. کڑوا سچ بھی بولے، کڑوے سچ بولے محمود خان اچکزئی نے. انہیں کہ عمران خان پر لاکھوں لوگ جان دیتے ہیں، لیکن تنظیم کا یہ حال ہے کہ 20 لوگ ایک ساتھ نہیں چلتے. اس طرح انقلاب نہیں آتے. انہیں کہا بھیا لاہور کسی کی ماں بہن کو گالیاں دینے برا بھلا کہنے نہیں آئے. ہم یہ لاہور اپنا احتجاج ریکارڈ کروانے آئے ہیں. انہوں نے کہا میں یہ بھی بتاتا ہوں، میں یہ بھی بتاتا ہوں. انہوں نے کہا یہ میں آپ کو اچھا ان کا کیا کہہ رہا تھا. انہوں نے کہا امریکہ میں ایک سیاہ فام کو قتل کیا گیا. محمود خان اچکزئی کہہ رہے ہیں تو کروڑوں لوگ سڑکوں پر نکل آئے. ہمارے یہاں زندگی کی کوئی اہمیت ہی نہیں، خواتین کی عصمت کی کوئی اہمیت ہی نہیں. ان حالات میں گھروں میں بیٹھنا نہ مردانگی اور نہ ہی شرافت نہ ہی غیرت کا تقاضا جو اس وقت حالات ہو چکے ہیں. انہوں نے کہا بالکل اس قسم کا کوئی نہیں ہے. میں نے کہا آج لاہور کے پاس آئے ہیں جی ٹی روڈ سے. نواز شریف جب جی ٹی روڈ سے آئے تو جگہ جگہ کہتے آتے کہ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو. آج ہم لاہوریوں نواز شریف کے پاس اسی نعرے کے لیے آئے ہیں. ہے کوئی جواب کسی کے پاس؟ کیا حالت ہے. محمود خان اچکزئی صاحب یہ کہہ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہاں محاذ انہوں نے پورے کا پورے بھرپور طریقے سے تیار کر دیا. ابھی تو آج دوسرا دن ہے محمود خان اچکزئی کا، اور آج صبح کی فلائٹ ہے اور انہوں نے کراچی پہنچنا ہے. اور سہیل آفریدی صاحب، اور خبر یہ ہے سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے کہ سہیل آفریدی کو باقاعدہ طور پر رات کی اجازت مل گئی ہے. اور اس بات کا شاہد خٹک صاحب نے رات کو اعلان کیا جی کہ باقاعدہ طور پر اجازت مل گئی ہے کہ سہیل آفریدی کراچی میں مزار قائد پر جلسہ کرے گا. جیسی ہی اس بات کی اجازت ملی ہے جی بروز اتوار جلسہ وہ کریں گے جی. تو قیادت میں تاریخی جلسہ کا انعقاد ہوگا اور جلسے خطاب کریں کہ قائدین سارے کے سارے وہاں پہنچے جی. شاہد خٹک صاحب پہنچے، شوکت بسرا صاحب پہنچے، اور جلسہ عام کا ادھر انعقاد کیا. سندھ کی عوام کو یہاں سے پیغام پہنچایا جائے گا اور تاریخی مناظر دیکھنے کو ملیں گے. اور اگلا لائے عمل بھی نئی میدر پنجوتا دیکھا کراچی میں ہی سہیل آفریدی صاحب دیں گے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. بہرحال عوام کا جوش و خروش کراچی میں بالکل دیدنی ہے، کوئی شک نہیں ہے کہ ایک تاریخ رقم ہو سکتی ہے. سب کو پتا ہے 8 فروری کے بعد بالکل کوئی وقت نہیں ہے ان کے پاس، بالکل کوئی وقت نہیں ہے. ہر حال میں 8 فروری تک کر لیں تو بالکل کر لیں، ادروائز نہیں ہے جی. اور ہاں بہرحال جس طریقے سے ہے کوئی خاص پولیس نے کسی غیرت کا مظاہرہ نہیں کیا پنجاب میں. تو میں تو یہی کہوں گا گجرات میں حملے کیے ہیں، وزیر آباد میں حملے کیے ہیں، 100 سے زیادہ گاڑیوں کو توڑا ہے، درجنوں کارکنوں کو گرفتار کیا ہے، نماز پڑھنے نہیں دیا گیا. تمام مشکلات بہت زیادہ ڈالی تھی. خیر پھر بھی یہ لوگ پہنچے ہیں، یہ اپنی جگہ پر صحیح ہے بات. لیکن بہرحال یہاں ہے شاید خٹک بڑے ایکسائٹیڈ ہیں جی کراچی پہنچ کے. سندھ حلیم عادل شیخ، شوکت بسرا مزار قائد پہ پہنچے اور انہوں نے پھر جلسے کی تیاری اور ان تمام چیزوں کے حوالے سے اب انہوں نے کام شروع کیا. وقت تھوڑا جاری بات ہے، آج جمعہ ہے، ہفتہ اتوار کو انہوں نے جلسہ کرنا ہے. تو بہرحال یہ ساری ایک ایکسائٹمنٹ ہو گئی ہے. مجھے نہیں پتا یہ سی بی ایم ہے کیا ہے، لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ پیپلز پارٹی پہ بہت تنقید ہوئی کہ وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہے کہ مجھ سے ملاقات کریں، شرجیل میمن کہہ رہے ہیں ہر قسم کی سیکورٹی دیں گے، انہیں جلسہ کر رہے ہیں. یہی ساری باتیں کہہ رہے تھے نا، جلسہ کریں گے تو ہم جگہ دینے کے لیے تیار ہیں، سب چیزیں اس جگہ کو سیکورٹی دیں گے، کلیئر کریں گے، جلسہ پورا تیار کر کے دیں گے، جلسہ کر کے دیں گے. تو بھائی انہوں نے اچانک کہ جی سیکورٹی ریزن کی وجہ سے بنا ہے. تو یا تو سی بی ایم ہے یا میں کہہ رہا 2.5 سال تو زرداری صاحب بھی چلتے ہیں کہ بھائی ایک بیک اپ بھی تو تیار کر کے رکھیں. ویسے تو اتحاد میں ریلیمنٹ ہم ہوئے میں، یہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے. بہرحال دیکھتے ہیں سر، ہر چیز اتنا 2 جمع 2 4 نہیں ہے جتنا مجھے اور آپ کو دکھایا جا رہا ہے یا مجھے اور آپ کو نظر آ رہی ہے. شاید خٹک صاحب نے خود بتایا ہے کہ اجازت مل گئی ہے، تو ان کو ظاہری بات اجازت ملی ہے تو پھر پتہ چلا ہے. اچھا ادھر شیر افضل مروت صاحب رات کو ایک پروگرام میں تھے، وہ کہتے ہیں میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کی موجودہ حکومت دہشت گردی کے خلاف تمام معاملات پر، دہشت گردی کے خلاف تمام معاملات پر وفاقی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آن بورڈ ہے اور پوری مدد کر رہی ہے. تیرا اور باجوڑ میں آپریشن ہو رہا ہے مگر پی ٹی آئی غلط بیانی سے کام لے رہی ہے. تو سر اگر ایک پیج پر ہے تو مجھے یہ بتائے پھر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ دہشت گردوں کے فیسیلیٹیٹر ہیں، یہ نیکسز ہے، کیوں کہہ رہے ہیں؟ نہیں شیر افضل مروت صاحب نہیں، یا تو ڈی جی آئی ایس پی آر جھوٹ بول رہے ہیں یا آپ جھوٹ بول رہے ہیں.
آپ کی کیس پہ میں کہوں گا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، میرے پاس کوئی اس کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے جو وہ کہہ رہے ہیں۔ تو ڈی جی آئی ایس پی آر جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے۔ ہاں، کامران شاہد صاحب میسج دے رہے ہیں کہ عمران خان حکومت کے ساتھ ساتھ اپنے لیے خطرہ بن چکے ہیں۔ عمران خان کہتے ہیں کہ میں خطرناک ہو جاؤں گا، مگر وہ تب ہوتے ہیں اگر لوگ ان کے لیے سڑکوں پر نکل کے آتے ہیں۔ یہ وہ تمام باتیں کر رہے ہیں۔ بہرحال یہ چیزیں، حکومت کو 6 ماہ کی مہلت دے دی گئی ہے، اور زمان پارک میں رات بھر بڑا جشن رہا ہے جی۔ لیٹ سی، دیکھیں آج اچکزئی صاحب کی بڑی ملاقاتیں بہت جگہوں پہ انہوں نے جانا ہے، وہ پبلک کو کیا کرتے ہیں۔ بہرحال وہ انہوں نے بتا دیا حل کہ اگر چاہتے ہیں عمران خان رہا ہو تو 8 فروری کو پاکستان کی سڑکیں بلاک کر دیں، دکانیں بند کر دیں، رکشے بند کر دیں، تاکہ پتہ چلے کہ عوام کیا چاہ رہی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔